सब टॉपिक 3.6 इसम की तकसीम मबनी और असल की मुशाबहत और अदम मुशाबहत के एतबार से। ये सब टॉपिक 3.6 आप इसको देखेंगे, इसमें 3.6 ए है और फिर 3.6 बी भी आप पढ़ेंगे। चूँकि अगर तो कोई इसम मबनी और असल के साथ मुशाबहत रखता है तो उसको इसम गैर मुतमक्किन कहते हैं, और जो इसम मबनी और असल के साथ मुशाबहत नहीं रखता उसको इसम मुतमक्किन कहते हैं। तो इसम गैर मुतमक्किन 3.6 ए है, इस कैटेगरी में आएगा, और इसम मुतमक्किन जो है वो 3.6 बी के अंदर आप पढ़ेंगे। और इसी तरह 3.6 ए जो है यानी इसम गैर मुतमक्किन, उसकी 8 किस्में हैं। मजीद आप उसके 8 सब टॉपिक पढ़ेंगे। और 3.6 बी जो है इसम मुतमक्किन, उसके 9 सब टॉपिक इंशाअल्लाह आप पढ़ेंगे। आइए ज़रा इस तफसील को देखते हैं कि आपने इसम की मुख्तलिफ हालतों के एतबार से जो तकसीमात पढ़ी हैं उनमें से 5 तकसीमात पढ़ ली हैं, और अब हम छठी तकसीम पढ़ते हैं मबनी अल असल की मुशाबहत और अदम मुशाबहत के एतबार से। इसम की 2 किस्में, इसम मुतमक्किन और इसम गैर मुतमक्किन। आइए अब हम इनमें से सबसे पहले इसम गैर मुतमक्किन को पढ़ते हैं। सब टॉपिक 3.6 ए इसम गैर मुतमक्किन। इसम गैर मुतमक्किन की तारीफ़, अगर कोई इसम तरकीब में वाक़ हो और मबनी उल असल के साथ मुशाबहत रखता हो तो वह मबनी होता है। पहली बात तो ये देखें कि मबनी उल असल क्या है, वो इंशाअल्लाह तफसील भी आएगी उसकी। मबनी उल असल 3 चीज़ें हैं: तमाम हुरूफ, फ़ेल माजी और अमर हाजिर मालूम। ये मबनी उल असल हैं। अब देखें कि कोई इसम तरकीब में वाक़ हो और मबनी उल असल के साथ मुशाबहत रखता हो तो मबनी होगा। ज़ाहिर है अगर मबनी के साथ उसकी कोई मुशाबहत है तो मबनी होगा, और उसको इसम गैर मुतमक्किन कहते हैं। गैर मुतमक्किन का मतलब ये है कि ये एराब को जगह नहीं देता, तमक्कुन मकान नहीं देता, एराब को जगह नहीं देता, सहारा नहीं लेता एराब का, क्योंकि ये एराब को जगह नहीं देता। मुतमक्किन सहारा लेना, जगह देना, तो ये गैर मुतमक्किन होता है। और इसम गैर मुतमक्किन की 8 अक़साम हैं। इन 8 अक़साम को हम इंशाअल्लाह तफसील से पढ़ेंगे। यानी 3.6 ए सब टॉपिक हम पढ़ रहे हैं, और उसमें से ए की यानी 3.6 ए की आगे 8 किस्में पढ़ेंगे, A1, A2, A3, A4 वगैरह। तो इसम गैर मुतमक्किन की 8 किस्में हैं: अस्माए ज़मायर, अस्माए इशारा, अस्माए मौसूला, अस्माए अफ़आल, अस्माए अस्वात, अस्माए दुरूफ, अस्माए किनायात, मुरक्कब बिनाई। ये 8 किस्में हैं। बहुत अहम तरीन ये अक़साम हैं, चूँकि इसम की पहचान के लिए ज़रूरी है कि इन 8 अक़साम को पहचानना। जब तक आप इन 8 अक़साम को नहीं पहचानेंगे आप इसम की सही तौर पर पहचान नहीं कर सकेंगे। इन 8 अक़साम को समझने से आप अस्मा को अच्छी तरह समझ सकते हैं। अब देखिए, अस्माए ज़मायर वो अस्मा जिनके ज़रिए मुतकल्लिम, मुखातब और गायब के हाल को बयान किया जाए, उनको ज़मायर कहते हैं। कि जिसमें मुतकल्लिम यानी जो बात करने वाला है उसके हाल को बयान किया जाए, या जो मुखातब है या गायब है। चूँकि देखें आसान सी बात है, उर्दू के अंदर भी या किसी भी ज़ुबान में ये एक ज़ाब्ता है कि जब भी कोई पैराग्राफ लिखा जाता है या कोई आदमी गुफ्तगू करता है किसी शख्स के बारे में, तो उसका वह एक दफ़ा नाम ज़िक्र करता है कि मेरी ज़ैद से मुलाकात हुई, मैंने उसको बहुत अच्छा पाया। अब वो बात करने वाला ऐसे नहीं कहेगा मेरी ज़ैद से मुलाकात हुई,
میں نے زید کو بہت اچھا پایا، میں نے زید کے ساتھ کھانا کھایا، میں زید کے ساتھ مسجد کی طرف گیا، ایسے نہیں کہے گا، بلکہ یعنی ہر وقت وہ زید کا نام نہیں لے گا، جملے میں وہ خوبصورتی نہیں آئے گی، بلکہ ضابطہ یہ ہے کہ وہ پھر ضمائر کو لوٹائے گا اس شخص کی طرف۔ دیکھیں کہ میں نے زید کو بہت اچھا پایا، میں نے اس کے ساتھ بہت اچھا وقت گزارا، میں نے اس کے ساتھ کھانا کھایا، اس کے ساتھ، اب اس یہ ایک ضمیر ہے، یعنی یہ اس شخص کے حال کو بیان کر رہی ہے، تو یہ ضمائر ان کو کہا جاتا ہے۔ اسی طرح یہ مخاطب کے بارے میں بھی آپ کا کیا حال ہے ہم کہتے ہیں، ایسے نہیں کہیں گے کہ زید صاحب آپ کا کیا حال ہے، آپ کا کیا حال ہے مخاطب سے۔ تو جن الفاظ کے ذریعے سے متکلم، مخاطب اور غائب کے حال کو بیان کیا جاتا ہے ان کو ضمائر کہتے ہیں۔ یعنی بعض دفعہ متکلم اس اسم کو ذکر کرنا مناسب نہیں سمجھتا، یعنی اس کے نام کو، بلکہ وہ اس کی طرف کوئی ضمیر لوٹانا چاہتا ہے، اس کا نام لینے کی بجائے کوئی اور لفظ استعمال کرنا چاہتا ہے، تو ان کو ضمائر کہتے ہیں۔ دیکھیں ہوا، ہما، ہم، یہ تینوں ضمیریں ہیں۔ اس طرح اسماء اشارہ دیکھیں کہ جب انسان بات کرتے ہوئے کسی کی طرف، کسی چیز کی طرف، کسی انسان، جاندار، حیوان کی طرف اشارہ کرتا ہے، ان کو اسماء اشارہ کہتے ہیں۔ تو اسماء اشارہ وہ اسماء جن کے ذریعے اشارہ کیا جائے، ھذا، ذالک، ذاک وغیرہ۔ نمبر 3 ہے اسماء موصولہ۔ اس نامکمل اور نامعلوم چیز کو کہتے ہیں جس کا مکمل اور معلوم ہونا بعد والے جملے سے حاصل ہو، کہ کسی چیز کا تذکرہ چل رہا ہے اور وہ چیز مکمل سمجھ میں نہیں آئی، آگے اس کی وضاحت کے لیے ایک پورا جملہ ذکر کیا جائے، تو جو بعد میں پورا جملہ آئے گا وہ اس پہلے والے اسم کی وضاحت کر رہا ہوگا۔ جیسے ہم کہتے ہیں کہ میں مکہ شریف میں گیا، وہاں پر اس شخص سے میری ملاقات ہوئی۔ اب آپ نے کہا اس شخص سے میری ملاقات ہوئی، آگے سننے والے نے کہا کس شخص سے؟ آپ نے کہا وہ جو آپ کو بھی فلاں ہوٹل کے اندر ملا تھا اور اس نے آپ کے ساتھ سفر کیا تھا۔ اب وہ مخاطب جو ہے سمجھ گیا کہ جو اس نے پورا جملہ بتایا کہ وہ شخص جو آپ کو بھی فلاں ہوٹل میں ملا تھا اور آپ کے ساتھ اس نے سفر کیا تھا۔ اب یہ جملہ جو ہے پہلے والے اسم کی وضاحت کر رہا ہے کہ جو اس نے کہا تھا کہ میں ایک شخص سے ملا، تو اب اس سے پوچھا گیا کہ وہ کون سا شخص، تو یعنی آگے والا جملہ پیچھے والے اسم کی وضاحت کر رہا ہے۔ تو ایسے اسم کو اسم موصول کہتے ہیں جو نامکمل اور نامعلوم چیز کو کسی جملے کے ذریعے سے جب اس کو واضح کیا جائے، جیسے الذی، اللذان وغیرہ۔ اسماء افعال وہ اسماء جو فعل کے معنی میں ہوتے تو یہ اسم ہے لیکن ان کا معنی فعل والا ہوتا ہے، جیسے علیہ کا، اور اس کا معنی ہے الزم۔ نمبر 5 پانچویں قسم ہے اسماء اصوات، وہ اسماء جن کے ذریعے کسی کی آواز، یعنی کسی چیز کی آواز نقل کی جائے، جانوروں کی آواز، جانوروں کو بٹھانے کی، کھڑا کرنے کی، پرندوں کی آوازیں جن میں نقل کی جاتی ہیں، جیسے اوہ، اوہ، اف، بخا، نخا وغیرہ، یہ الفاظ آپ پڑھیں گے تو ان کو اسماء اصوات کہتے ہیں۔ اسماء ظروف وہ اسماء جس میں کوئی کام واقع ہو، جس میں کہ جس وقت میں یا جس جگہ پر جہاں پہ کوئی بھی کام واقع ہو رہا ہوگا، جس کے بارے میں وہ اسماء بتائیں گے، ان اسماء کو اسماء ظروف کہتے ہیں، جیسے از، تحت، فوق۔ نمبر 7ویں قسم ہے اسماء کنایات، وہ اسماء جن کے ذریعے مبہم عدد یا مبہم بات کی طرف اشارہ کیا جائے، جیسے کم کذا، یہ عدد سے کنایا ہے، کم درہمن عندک، کہ کتنے درہم ہیں آپ کے پاس، یعنی عدد سے کنایا، کہ عدد کے بارے میں اس سے پوچھا جاتا ہے، ان الفاظ سے مبہم عدد کے بارے میں۔ 8ویں قسم ہے مرکب بنائی، جس میں دو اسموں کو ایک کر دیا جائے، جیسے احد عشرہ، اصل میں احدون و عشرون تھا۔
تو دو اسموں کو، دو اسم، ایک احدن اور ایک عشرن، دونوں کو اکٹھے کر دیا، جمع کر دیا تو یہ احد عشرہ بن گیا۔ تو یہ 8 قسمیں ہیں اسم غیر متمکن کی۔ آئیے اب ہم ان کو تفصیل کے ساتھ پڑھتے ہیں